बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी एक लम्हे के लिए ये सोचा है कि आपके हाथों का एक आम सा अमल जो आप रोज़ थकन समझ कर करते हैं, अल्लाह के नज़दीक इबादत बन सकता है? ज़रा रुकें, अपने हाथों को देखें। यही हाथ जो दिन भर दुनिया के कामों में मसरूफ़ रहते हैं, जब कपड़ों को पानी में भिगोकर मैल साफ़ करते हैं, तो क्या वो सिर्फ़ कपड़ों की सफाई होती है, या ये वो लम्हा होता है जहाँ आजिज़ी, मेहनत और पाकीज़गी एक साथ जमा हो जाती है? सोचें, क्या हमने सहूलतों की दौड़ में इन हाथों की बरकत को नज़रअंदाज तो नहीं कर दिया? ज़रा गौर करें, दिल से ध्यान से सुनें। इस्लाम हमें सिर्फ बड़े बड़े अमाल का दर्स नहीं देता, बल्कि वो छोटे, खामोश और रोज़मर्रा के कामों को भी अल्लाह से जोड़ देता है। सफाई को ईमान का हिस्सा करार दिया गया, पाकीज़गी को इबादत का दरवाज़ा बनाया गया और नियत को हर अमल की रूह कहा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी देखें तो हमें सादगी, खुद इंसारी और मेहनत का वो हसीन इम्तज़ाज मिलता है जो आज हमारी ज़िंदगियों से आहिस्ता आहिस्ता निकलता जा रहा है। सवाल ये नहीं कि मशीन जायज़ है या नहीं, सवाल ये है कि क्या हमारा दिल भी इस अमल में शामिल है। ये बात कोई बहस नहीं, कोई हुक्म नहीं, कोई सख्त नसीहत भी नहीं, ये एक खामोश दावत है, अपने रोज़मर्रा के मामूलात को दोबारा देखने की दावत। ये समझने की दावत कि इस्लाम इबादत को सिर्फ जाए नमाज तक महदूद नहीं करता, बल्कि बावर्ची खाने, सहन और इन हाथों तक ले आता है जो पानी में डूबकर काम करते हैं। यही लम्हा आपको अल्लाह के करीब करने का ज़रिया बन जाए, और शायद यही सादा सा अमल आपके दिल में शुक्र, सुकून और आजिज़ी को ज़िंदा कर दे। यही वो नुक्ता है जहाँ ज़िंदगी इबादत बनना शुरू होती है। आप ज़रा गौर करें, इस्लाम में सफाई सिर्फ ज़ाहिरी अमल नहीं, ये दिल की कैफियत भी है। जब आप अपने हाथों से कपड़े धोते हैं तो ये सिर्फ मैल कुचैल साफ करने का अमल नहीं रहता, बल्कि ये इस आजिज़ी की अलामत बन जाता है जो इंसान को ज़मीन से जोड़ती है। कुरान हमें बताता है कि अल्लाह पाकीज़गी को पसंद करता है, और पाकीज़गी सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि नीयत और तर्ज ज़िंदगी की भी होती है। हाथों से काम करना इंसान को गरूर से बचाता है, इसे याद दिलाता है कि इज़्ज़त मेहनत में है, सहूलत में नहीं। यही वो पहला सबक है जो इस्लाम हमें देता है कि बड़े बनने के लिए झुकना पड़ता है। सोचें, जब पानी आपके हाथों से बहता है, जब साबुन की झाग के साथ मैल उतरता है, तो दिल पर जमी गफलत की तहें ठीक आहिस्ता आहिस्ता उतरने लगती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मेहनत को हकीर नहीं समझा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काम खुद करते थे, अपने कपड़े खुद सी लेते थे, और यही अमल उम्मत को ये पैगाम देता है कि खुद इंसारी ईमान की खूबसूरती है। हाथ से कपड़े धोना उसी खुद अंसारी का एक अक्स है। ये अमल आपको सब्र सिखाता है, क्योंकि हाथ से धोना वक्त मांगता है, और सब्र अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद है। जो शख्स छोटे काम सब्र से करता है, वो बड़े इम्तिहान भी इस्ताकामत से गुजार लेता है। यही वजह है कि इस्लाम में छोटे अमाल को भी बड़ा अजर दिया गया, अगर नियत खालिस हो। यही वो पहला दरवाज़ा है जहाँ सफाई इबादत बनने लगती है, और हाथों की मेहनत दिल को नरम कर देती है। ज़रा दिल से ध्यान दें, इस्लाम में नियत को हर अमल की बुनियाद करार दिया गया। अगर नियत अल्लाह के लिए हो तो आम सा काम भी इबादत बन जाता है। जब आप हाथ से कपड़े धोते हैं और दिल में ये ख्याल होता है कि मैं पाकीज़गी इख्तियार कर रहा हूँ, मैं अल्लाह के पसंदीदा अमल को ज़िंदा कर रहा हूँ, तो यही नियत इस अमल को बुलंद कर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है, और यही असूल ज़िंदगी के हर गोशे पर लागू होता है। सोचें, अगर एक शख्स जदीद मशीन से कपड़े धोता है मगर दिल गफलत में डूबा है, और दूसरा शख्स हाथ से कपड़े धोते हुए शुक्र अदा करता है, तो अल्लाह के नज़दीक किसका अमल ज़्यादा कीमती होगा? बात मशीन या हाथ की नहीं, बात दिल की है। इस्लाम हमें सहूलत से मना नहीं करता, मगर दिल को मुर्दा होने से ज़रूर रोकता है। हाथ से कपड़े धोना इंसान को लम्हा भर के लिए रुकने का मौका देता है। इस लम्हे में इंसान सोच सकता है, दुआ कर सकता है, इस्तग़फ़ार कर सकता है। यही वो खामोश लम्हात हैं जहाँ दिल अल्लाह से जुड़ता है। आज हम शोर में इबादत ढूंढते हैं, हालांकि असल इबादत अक्सर खामोशी में मिलती है। ये अमल हमें शुक्र सिखाता है, पानी पर शुक्र, हाथों की ताकत पर शुक्र, कपड़ों की नेमत पर शुक्र। जो शख्स शुक्रगुजार होता है, उसके रिस्क में बरकत डाल दी जाती है। शायद यही वजह है कि हमारे बुजुर्गों की ज़िंदगी सादा थी, मगर दिल मुतमईन थे। ये बाब हमें ये सिखाता है कि नियत बदल जाए तो मामूल बदल जाता है। हाथ से कपड़े धोना सिर्फ सफाई नहीं देता, ये शुक्र, सब्र और अल्लाह से ताल्लुक़ का ज़रिया बन जाता है।
ذرا غور کریں، آج کی دنیا میں ہم نے سہولت کو کامیابی کا معیار بنا لیا ہے۔ جتنا کام کم محنت سے ہو اتنا بہتر سمجھا جاتا ہے، مگر اسلام ہمیں محنت سے بھاگنا نہیں سکھاتا بلکہ محنت میں وقار سکھاتا ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا اسی وقار کی ایک مثال ہے۔ یہ انسان کو یاد دلاتا ہے کہ جسم کو حرکت دینا بھی نعمت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مضبوط مومن کمزور مومن سے بہتر ہے۔ ہاتھ سے کام کرنا جسمانی طاقت کو برقرار رکھتا ہے، سستی کو دور کرتا ہے اور انسان کو فعال رکھتا ہے۔ یہ صرف روحانی فائدہ نہیں بلکہ جسمانی بھلائی بھی ہے۔ اسلام دین فطرت ہے جو روح اور جسم دونوں کا خیال رکھتا ہے۔ سوچیں، جب آپ اپنے ہاتھوں سے کام کرتے ہیں تو آپ کا دل بھی اس میں شامل ہوتا ہے۔ مشین صرف کپڑے صاف کرتی ہے مگر ہاتھ سے کیا گیا کام انسان کو خود سے جوڑ دیتا ہے۔ یہ عمل عاجزی پیدا کرتا ہے اور عاجزی وہ صفت ہے جسے اللہ بہت پسند کرتا ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونے میں ایک اور سبق بھی ہے، قناعت۔ آپ زیادہ کپڑوں کے بوجھ تلے نہیں دبتے، آپ چیزوں کی قدر سیکھتے ہیں۔ یہی قناعت دل کو سکون دیتی ہے۔ جو شخص کم میں خوش رہنا سیکھ لے وہ کبھی محروم نہیں رہتا۔ یہ باب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اسلام میں ہر وہ عمل قابل قدر ہے جو انسان کو تکبر سے دور اور اللہ کے قریب لے جائے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا اسی راستے کا ایک چھوٹا مگر روشن چراغ ہے۔ ذرا دل سے سنیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سادگی کا اعلیٰ نمونہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی آسائش کو مقصد نہیں بنایا بلکہ مقصد کو آسان بنا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کام خود کرتے تھے اور امت کو یہ سکھاتے تھے کہ عزت خدمت میں ہے نہ کہ حکم چلانے میں۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا اسی سنت کی یاد دلاتا ہے۔ سوچیں، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو ہر سہولت اختیار کر سکتے تھے مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سادگی کو چنا، کیونکہ سادگی دل کو زندہ رکھتی ہے۔ جب آپ سادہ کام کرتے ہیں تو دل میں غرور نہیں پنپتا۔ غرور وہ زہر ہے جو عبادت کو بھی کھوکھلا کر دیتا ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا انسان کو زمین سے جوڑے رکھتا ہے۔ یہ احساس دلاتا ہے کہ ہم سب مٹی سے بنے ہیں اور مٹی ہی ہماری اصل ہے۔ یہی احساس انسان کو نرم دل بناتا ہے اور نرم دل انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ سبحان اللہ! یہ عمل گھر کے ماحول کو بھی بدلتا ہے۔ جب بچے والدین کو محنت کرتے دیکھتے ہیں تو ان میں بھی ذمہ داری اور عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ یہی تربیت نسلوں کو سنوارتی ہے۔ اسلام فرد ہی نہیں پورے معاشرے کو بہتر بنانا چاہتا ہے۔ یہ باب ہمیں سنت کی روح سے جوڑتا ہے۔ سنت صرف عمل نہیں، ایک سوچ ہے، ایک طرز زندگی ہے، اور ہاتھ سے کپڑے دھونا اسی سوچ کا ایک خاموش اظہار ہے۔ ذرا غور کریں، اسلام میں ہر وہ عمل جس سے تکلیف دور ہو اجر رکھتا ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا صرف اپنا فائدہ نہیں بلکہ گھر والوں کے لیے سہولت بھی ہے۔ یہ خدمت ہے اور خدمت عبادت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو۔ جب آپ یہ کام محبت سے کرتے ہیں تو دل میں نرمی آتی ہے۔ نرمی وہ صفت ہے جس پر اللہ اپنی رحمت نازل کرتا ہے۔ سخت دل عبادت تو کر لیتا ہے مگر قرب نہیں پا سکتا۔ سوچیں، آج ہم بڑے بڑے اعمال کی تلاش میں ہیں مگر چھوٹے اعمال کو بھول گئے ہیں۔ حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ عمل بڑا ہے جو اخلاص سے کیا جائے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا اسی اخلاص کا امتحان ہے، کیونکہ یہاں دکھاوا نہیں، صرف اللہ ہے۔ یہ عمل انسان کو خود احتسابی سکھاتا ہے۔ جب آپ اکیلے میں کام کرتے ہیں تو آپ خود سے بات کرتے ہیں، اپنے اعمال پر غور کرتے ہیں۔ یہی لمحے انسان کو بدل دیتے ہیں۔ یہ باب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ عبادت صرف مسجد میں نہیں، نیت کے ساتھ ہر جگہ ہو سکتی ہے۔ سوچیں، اگر آج آپ نے اپنے روزمرہ کے کاموں میں اللہ کو شامل کر لیا تو آپ کی پوری زندگی عبادت بن سکتی ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا ایک مثال ہے۔ مقصد یہ سمجھانا ہے کہ اسلام زندگی کو بوجھ نہیں، عبادت بناتا ہے۔ یہی لمحہ آپ کی تبدیلی کا آغاز ہو سکتا ہے۔ آج اگر آپ نے نیت بدل لی تو کل آپ کا دل بدل جائے گا۔ اللہ چھوٹے قدموں کو پسند کرتا ہے اگر وہ اس کی طرف اٹھیں۔ یہ پیغام نصیحت نہیں، دعوت ہے، ایک سادہ، خاموش مگر دل کو چھو لینے والی دعوت کہ واپس سادگی کی طرف لوٹ آئیں، محنت کی قدر کریں اور ہر عمل کو اللہ سے جوڑ دیں، کیونکہ جب اللہ شامل ہو جائے تو عام بھی خاص بن جاتا ہے۔ سوچیں، اگر آج آپ نے یہ سمجھ لیا کہ اسلام صرف بڑے بڑے اعمال کا نام نہیں بلکہ نیت کے ساتھ کیے گئے چھوٹے کام بھی عبادت بن سکتے ہیں تو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ ہاتھ سے کپڑے دھونا کوئی معمولی عمل نہیں رہتا جب اس میں عاجزی ہو، شکر ہو اور اللہ کی رضا شامل ہو۔ یہی وہ دین ہے جو ہمیں زمین سے جوڑتا ہے مگر دل کو آسمانوں تک اٹھا دیتا ہے۔
ذرا غور کریں، دل سے دھیان سے سنیں۔ جب آپ محنت کو اختیار کرتے ہیں، سادگی کو اپناتے ہیں اور ہر کام میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں تو سکون خود بخود آپ کے دل میں اتر آتا ہے۔ شاید ہم سکون باہر تلاش کرتے رہے، حالانکہ وہ تو انہی سادہ اعمال میں چھپا ہوا تھا جنہیں ہم نظر انداز کر بیٹھے۔ یہی لمحہ آپ کو اللہ کے قریب کرنے کا ذریعہ بن جائے اور آپ کو ہمیشہ کے لیے تبدیلی کا آغاز ہو۔ آج نیت کر لیں کہ زندگی کے ہر کام کو عبادت بنانا ہے، ہر لمحے کو معنی دینا ہے اور ہر عمل میں اخلاص لانا ہے۔ اللہ آپ کی نیت کو قبول فرمائے، آپ کے ہاتھوں میں برکت دے اور آپ کے دل کو وہ سکون عطا کرے جو صرف اسی کے قرب سے ملتا ہے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔